السلام عليكم. ازيك؟ كيف معك؟ ايه اختيار لي؟ بتاع نہیں ادھر کیا لوگی شوز لوگی اتیا ہیں تو صحیح شوز یہ والے لے لو سب یہ اچھے نا یہ والے لوگ یہ تو بڑے نہیں ہیں بھائی تو بڑے ہیں چھوٹے والے لے لو ہے چھوٹے والے لے لو اب کیا لوں گی ادھر آؤ یہ لے لو یہ کپ لے لو کپ لو گی نہیں ٹوٹ جائے گا اس لیے چھوٹے والے لے لو یہ لو گی یہ باکس باکس لو گی یہ گلاس لے لو میں کچھ پک گلاس لے لو اب ٹوٹو پیتی ہو نا اس میں پی لو آؤ آؤ یہ لوگی برتن کراکری لوگی کراکری لوگی آؤ آؤ